ناظرین جیسا کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کلام کے راستے میں یہ آب شفا ہے، چشمہ شفا جو بالکل سامنے ہے، اور وہاں جانے کے لیے یہ ڈولی کا استعمال ہو رہا ہے، بٹ اس کے لیے انہوں نے جو دیسی کام کیا ہے وہ یہ گاڑی کے ٹائر کے ساتھ اس کی پولی کو سیٹ کیا ہے، جو گاڑی یہ چل رہی ہے اور یہ پولی موو ہو رہی ہے، اور یہ اس طرح سے ڈولی کو یہ موو کر رہے ہیں ون سائڈ ٹو ادر۔ اللہ کی شان دیکھیں آپ، یہ پہاڑ ہے چھوٹا سا اور اس کے اندر سے یہ چشمہ آ رہا ہے، انتہائی خوبصورت، اور آب شفا ہے،